السلام علیکم. اب ہم جو چیسٹ کیوٹی ایگزامینیشن میں نا جو آسکلٹیشن آف لنگ ساؤنڈ ہے، جو ریسپائریٹری سسٹم کے مطابق جو آسکلٹیشن ہوگی وہ کرنا ہے. ہم نے پرکشن بھی کر لی تھی، پالپیشن بھی کر لی تھی. جو ایگزامینیشن ہوتا ہے نا اس میں 4 چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں: انسپیکشن، آسکلٹیشن، پرکشن، پالپیشن. تو پرکشن پالپیشن ہم نے کر لیا ہے. اب آسکلٹیشن اور انسپیکشن میں آپ نے کیا کرنا ہے، جسٹ آپ نے ایکسپوز کروانا ہے ایریا، اور جو پیشنٹ ہے اس کو اس طرح بازو کروا کے آپ نے یہاں سے بھی دیکھنا ہے، انٹیریرلی، لیٹرلی اور پوسٹیریرلی. ٹھیک ہے. اور اس کو جو جب وہ ایکسیل اور انہیل کر رہا ہوگا ایئر کو، وہ بھی دیکھنی ہے، اس کی موومنٹ دیکھنی ہے چیسٹ کی کہ وہ ٹھیک آ رہی ہے. اور اسی طرح آپ نے دوسرے سائڈ سے بھی دیکھنا ہے. یہ آپ کا ہو جائے گا انسپیکشن. اب ہم جو ہے آسکلٹیشن پرفارم کرتے ہیں لنگس کی ساؤنڈس کی. تو آپ نے اس پہ سب سے پہلے کنسرن لینا. السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر سہیل ہے. میں آپ کی پیپروں کی آواز کا مطالعہ کرنا چاہتا ہوں. اگر دوران معائنہ کسی قسم کی آپ کو تکلیف ہو تو آپ مجھے روک سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے جو ڈائفرام ہے اس سے سننا ہے، اور یہ جو بیل ہے اس سے صرف سپرا کلیویکولر سننے ہیں، اور باقی ڈائفرام سے سننا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر آپ ڈائفرام سے بھی سن لیں سپرا کلیویکولر تو کوئی پرابلم نہیں ہے. تو آپ نے ایکسپوز کروانا ہے پیشنٹ کو، اور لنگس کی جو ساؤنڈ ہے اس کو سننا. یہ سپرا کلیویکولر، یہ کلیویکل کو سن کے یہ سپرا کلیویکولر. اور جو بھی آپ یہاں پہ سن رہے ہوں گے نا، پیشنٹ کو کہنا ہے سانس اندر باہر نکالیں. سانس میں پھر یہاں پہ سانس میں، پھر سانس میں، سانس. اسٹیپ لیفٹ پیٹرن سے آپ نے جانا. ایچ آسکلٹیشن کے لیے آپ نے سانس اندر باہر نکلوانا. تو آپ کو ویزیکولر بریدنگ جو ہے وہ آ رہی ہوگی. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ نے یہ انٹیریئر نہیں ہوگا، آپ کو ویزیکولر بریدنگ آ رہی ہوگی، نارمل ہوتی ہے وہ. ٹھیک ہے. اور اب ہم رائٹ سائڈ سے آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے. ایک یہاں پہ اندر باہر سانس لینا. تو یہ ہمارے پوسٹیریئر اسپیکٹس بھی ہو گیا ہے.